कांग्रेस की क्या पहचान, कांग्रेस की क्या पहचान, नंगा भुक्का हिंदुस्तान। कांग्रेस की दूसरी पहचान गरीबी, मुफलिसी, बेरोजगारी, तबाही, बर्बादी, धोखा और फरेब, फिरके वाराना फसादात, कर्फ्यू, जिससे मुसलमान अच्छी तरह वाकिफ हैं। कांग्रेस ने हमेशा ही मुसलमानों के साथ धोखा और फरेब दिया, तबाही और बर्बादी की। लेकिन मैं ये बात कहूँगा, हम हिंदुस्तान में बादशाहगर नहीं हैं। हम हिंदुस्तान में आज बादशाहगर नहीं हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बादशाहगर मौकूफ रखते हैं। हम जिसे चाहते हैं सर पर इख्तिदार का ताज पहना सकते हैं, और हम जिसे चाहते हैं वो तख्त से उतार कर तख्ते पर लिटा सकते हैं। ये हमारे कुव्वत तवाजुन है, ये सियासी कुव्वत है मुसलमाना ने तेलंगाने की। मैं मुसलमान तेलंगाने से दर्दमंदाना अपील करता हूं, याद रखिए 30 नवंबर एक हक और बातिल की लड़ाई है। एक तरफ हक है और एक तरफ बातिल है। हक बुलंद होने को होता है, बातिल मिटने को होता है, दुनिया जानती है। और हमारे दीन और इस्लाम में भी एक जो है वाक़िए करबला ऐसी ही गुजरा। एक तरफ यजीदियत फौज थी, एक हुसैनियत की फौज थी। एक तरफ हक था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, और एक तरफ यजीदियत फौज थी। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने उनका सर बुलंद रखा ता क़यामत तक। मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चहीते नवासे जो है हक है, और बातिल मिटने को होता है, यजीदियत मिटने को होती है। 30 नवंबर को भी हक और बातिल की लड़ाई है। मुसलमानों, मैं बहैसियत एक आपका भाई मोहम्मद रहीमुल्लाह खान नियाज़ी आपसे दर्दमंदाना अपील करता है, 30 नवंबर को आपका अपने हक राय दही इस्तेमाल करना है। हमारे लम्हे गलत थे, हमने 56 बरस तक आंध्रा वालों के हाथों में खिलौना बन गए। और मुझे कहना पड़ता है, कांग्रेसी हुकूमतों में जो है मुसलमानों के खून की जो है कोई कीमत नहीं थी। कांग्रेस हुकूमतों में पानी की कीमत थी, लेकिन मुसलमानों के लहू की कीमत नहीं थी। और बेआवाज बहता रहा, ये खून बहता रहा, और मुसलमानों के खून से होलियां खेली जाती रहीं। 22,000 फिरके वाराना फसादात इन्हीं की देन है। अगर अल्लाह चार मीनार को जबान देता तो चार मीनार के मिनारे चिल्ला चिल्ला कर कहते कि यही पुराने शहर हैदराबाद जो कर्फ्यू की लिपेट में था, वो कांग्रेस हुकूमतों की देन है। कांग्रेस हुकूमतों ने 18 दिन कर्फ्यू की हमें सोबतें बर्दाश्त की, लेकिन आज फिर से एक नया चोला पहनकर कांग्रेस आपको धोखा और फरेब देने आ रही है। मैं इस मौके पर यह कहूंगा कि अल्लाह ताला का एक अनमोल तोहफा है। अल्लाह ताला ने तेलंगाने के लिए एक ऐसा अजीम और अनमोल तोहफा दिया है, केसीआर साहब की शक्ल में। केसीआर साहब ने जो है मैं आपको ये बात बताऊं मुसलमानों, कि केसीआर वो अजीम रहनुमा हैं जिसने 70,000 किताबों का मुतालिया किया है। आप बताइए, हिंदुस्तान की सरजमीन पर कोई भी सियासतदां, मैं ये चैलेंज करता हूं कि 70,000 किताबों का मुतालिया नहीं किया। और अगर मैं आपको ये बात भी बता दूं कि अगर मुस्लिम हुक्मरानों की 1000 साल की हुक्मरानी मुसलमानों की तारीख और जोग्राफिया से अगर वाकिफ, तो केसीआर साहब वाकिफ हैं।
ہماری تہذیب سے واقف تو کے سی آر صاحب واقف ہیں، ہماری قربانیوں سے واقف تو کے سی آر صاحب واقف ہیں، اور جنگ آزادی میں مسلمانوں کا اہم اور کلیدی رول اور انقلاب زندہ باد سے اگر واقف تو ہمارے کے سی آر صاحب واقف ہیں۔ آپ بتائیے کہ ہمارے لیے کیا کے سی آر صاحب انمول تحفہ نہیں ہے، جس نے آندھرا والوں کی غلامی سے ہمیں چھٹکارا دیا، مرن برت بیٹھا، قربانیاں دی، جدوجہد کیا اور اپنی جان کو جوخم میں ڈالا، اور اس کے بعد ہمیں تلنگانہ عطا کیا۔ اور تلنگانہ آنے کے بعد کے سی آر صاحب سے 2014 میں ہمارا ریاست تلنگانہ جو ہے ہم کو ملا، اور آندھرا والوں کی غلامی سے کے سی آر صاحب میں ہمیں نجات دلایا، اور اس کانگریس کے ظلم و ستم کی حکومتوں سے ہمیں نجات دلانے والا جو ہے کوئی قائد، کوئی رہنما ہے تو وہ کے سی آر ہے، کے سی آر ہے اور کے سی آر ہے۔ لیکن آپ کو میں بتاؤں، 2014 سے پہلے 10 سال بھی تو کانگریس ہی حکمران تھی، اور اس 2014 سے پہلے کیا تلنگانے میں مسلمان نہیں تھے؟ کیوں مسلم مائنارٹی ڈکلیریشن نہیں کیا ریونت ریڈی صاحب؟ 10 سال کے دوران تم نے مسلمانوں کے لیے 2004 سے 2014 تک تمہارے چیف منسٹر تھے ڈاکٹر وائی ایس راجشیکھر ریڈی، کرن کمار ریڈی، کے روشیا، اور جو ہے اس کے بعد یہی کرن کمار ریڈی جیسے چیف منسٹر تھے۔ 10 برس تک تم نے مسلمانوں کے لیے کیا کیا؟ تاریخ گواہ ہے، مورخ اگر یہ تاریخ لکھے گا تو یہ لکھے گا کہ کانگریس کی دور میں مسلمان 100 سال پیچھے ڈھکیل دیا گیا، اردو زبان ختم ہو گئی، اوقافی جائیدادیں تباہ و برباد ہو گئیں، اور اس 10 سال میں کانگریس کی حکومتوں نے مسلمانوں کے لیے صرف 900 کروڑ روپے دیا، اور 4 ریسیڈنشل اسکول قائم کیا تھا، اور کچھ نہیں، یہ دنیا جانتی ہے۔ لیکن میں بڑے فخر کے ساتھ مسلمانوں نے تلنگانے کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، 2014 سے 2023 تک 9.5 برس کا طویل عرصہ آپ اٹھا کر دیکھیں تو یہ بات کھل کر آئے گی کہ 2014 سے لے کر 2023 تک میرے اور آپ کے ڈائنامک چیف منسٹر، تلنگانے کے مہاتما، تلنگانے کے گاندھی، ڈائنامک اور سیکولرزم کے علمبردار، مسلمانوں کے حقیقی سچے ہمدرد اور رہنما کے سی آر صاحب نے 12,000 کروڑ روپے مائنارٹیز ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو دیا، اور نہ صرف اعلان کیا بلکہ منظور کیا اور جاری کیا۔ سارے ہندوستان کی 28 ریاستوں کا جائزہ لے لو، کہیں پر بھی مسلمانوں کو ایسے مراعات نہیں ہے۔ مورخ لکھے گا ڈیولپمنٹ پر تو کے سی آر صاحب کا نام سنہری حروفوں میں لکھے گا، اور یہ کہے گا اگر سارے ہندوستان میں مسلمان امن و امان سے زندگی گزار رہے ہیں تو تلنگانے میں اردو زبان فروغ پا رہی ہے تو تلنگانے میں اوقافی جائیدادیں جو ہے تحفظ ہو رہی ہیں تو تلنگانے میں، اور جو ہے تلنگانے میں امن و امان ہے، ہندو مسلم بردرہڈ، ہندو مسلم بھائی چارگی ہے، ہندو مسلم اتحاد ہے، امن کا ماحول ہے۔ اور خاص بات آپ کو میں بات بتاؤں کہ ہمارے ریسیڈنشل اسکولز، ارے یہ کانگریس نے 10 سال میں، ریونت ریڈی صاحب 10 سال میں تم نے 4 ریسیڈنشل اسکول قائم کیے تھے، لیکن ہمارے ڈائنامک چیف منسٹر، تلنگانے کے مہاتما چیف منسٹر کلوا کنٹلا چندر شیکھر راؤ صاحب نے تلنگانے میں مسلمانوں کی تعلیمی حالت کو بہتر بنانے کے لیے 205 ریسیڈنشل اسکولز قائم کیے، جس کو اقامتی مدارس کہا جاتا ہے، اور 1,850 کروڑ روپے منظور کیے۔ آپ بتائیے
سارے ہندوستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھو کہ کوئی بھی ریسیڈنشل اسکولز ایسے نہیں ہیں. اگر آپ ریسیڈنشل اسکولز میں جائیں گے تو بچوں کے لیے سوئمنگ پول بھی نظر آئے گا, بچوں کے لیے اسپورٹس کا بھی گیم نظر آئے گا, بچوں کے لیے جو ہے گھریلو ماحول بھی دکھے گا, اور 1 لاکھ طلبہ و طالبات کو ہم تلنگانہ کی حکومت اور چیف منسٹر KCR صاحب نے مفت تعلیم دے رہے ہیں مسلمانوں کے لیے. ریونت ریڈی, کیا تم یہ نہیں جانتے؟ آپ غور کیجئے, ارے تم جہاں کے ممبر آف پارلیمنٹ ہیں اور تم نے جہاں پر کوڑنگل میں MLA, ارے وہاں پر بھی جو بھی ڈیولپمنٹ ہے KCR صاحب کی بدولت ہے. اور آج اوورسیز اسکالرشپ, میں مسلمانان تلنگانہ کو یہ کہوں گا کہ آپ کے طلبہ و طالبات, آپ کے بیٹے اور بیٹیوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے, ایبراڈ جانے کے لیے اور مڈل ایسٹ جانے کے لیے, بیرونی ممالک کو جانے کے لیے KCR صاحب نے اوورسیز اسکالرشپ نکالی. بتائیے, سارے ہندوستان پر نظر ڈال کر بتائیے, میں یہ قسم کھانے کے موقف میں ہوں, سارے ہندوستان کے کسی بھی ریاستوں میں نہ مودی ہمارا, نہ راہل ہمارا, نہ کشن ہمارا, نہ ریونت ہمارا, اگر ہمارا کوئی قائد ہے, ہمارا کوئی رہنما ہے, وہ KCR ہے. KCR ہے اور صرف KCR ہے جس نے 20 لاکھ روپے ہمارے طلبہ و طالبات کو دیا, اور نان ریفنڈیبل اماؤنٹ ہے. آپ بتائیے, غور کیجئے کہ اوورسیز اسکالرشپ 20 لاکھ روپے ایک اسٹوڈنٹ کو, اور نان ریفنڈیبل اماؤنٹ ہے, کوئی واپسی نہیں ہے, مفت دیا جا رہا ہے. اور ہندوستان کے دیگر ریاستوں کے چیف منسٹرز نے اپریشیٹ کیا KCR صاحب سے مل کر, اور کہا KCR صاحب آپ نے تو ایک نئی تاریخ بنائی ہے. تو اس وقت میں بھی موجود تھا پرگتی بھون میں نے کہا یہ ہمارے لیے KCR صاحب گاڈ گفٹ ہیں, انمول تحفہ ہے اللہ تعالیٰ کا تلنگانہ کے عوام کے لیے, تلنگانہ کے 4 کروڑ عوام کے لیے بھی انمول تحفہ, تلنگانہ کے BCs SCs اور مسلمانوں کے لیے بھی انمول تحفہ. ارے تم کیا حکومت بنانے کے خواب دیکھ رہے ہیں ریونت ریڈی؟ اور آئیے جو ہے پینشن کا معاملہ, 3016 روپے پینشن. ارے کانگریس کے دور میں 200 روپے دی جاتی تھی پینشن, لیکن میرے اور آپ کے چیف منسٹر KCR صاحب نے 3000 روپے دیا. اور اب انشاءاللہ آئندہ مہینے سے نئی حکومت میں نیا سفر ہے, نئی منزلیں بلاتی ہیں, مسافروں روش کارواں بدل ڈالو. آج نئی حکومت جب آئے گی تو یہ جو ہے پینشن 3000 پینشن جا کر 5016 روپے ہو جائے گا, اور فزیکلی ہینڈی کیپ کو 6000 روپے پینشن ہو جائے گا, اور ڈبل بیڈ روم کے مکانات دیے جائیں گے. میں ایک خاص بات بتاؤں گا آپ کو, مسلمانان تلنگانہ کو ایک خاص بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ شاہ جہاں نے ممتاز کی محبت میں تاج محل بنایا. دنیا جانتی ہے, آج ساری دنیا سے تاج محل کو دیکھنے کے لیے سیاح آتے ہیں, جو ہے تاج محل کی خوبصورتی کو دیکھتے ہیں, اور پھر شاہ جہاں کی اور ممتاز کی محبت کے تذکرے بھی ہوتے ہیں. لیکن آپ قربان جائیے ہمارے کلوا کنٹلا چندر شیکھر راؤ صاحب پر, قربان جائیے KCR صاحب کے کارناموں پر, قربان جائیے KCR صاحب کے جو ہے سیکولرزم پر. KCR صاحب نے, شاہ جہاں نے تاج محل بنایا تھا ممتاز کی محبت میں, لیکن میرے چیف منسٹر KCR صاحب, تلنگانہ کے مہاتما, تلنگانہ کے گاندھی KCR صاحب نے جو ہے تاج محل نہیں بنایا, بلکہ تلنگانہ کے 4 کروڑ عوام کے لیے تلنگانہ سے زیادہ خوبصورت
सेक्रेटरिएट बनाया। आज सारे हिंदुस्तान में सेक्रेटरिएट की जो है गूंज है कि अगर तेलंगाना का सेक्रेटरिएट सारे हिंदुस्तान के हर असेंबली और हर रियासत में सेक्रेटरिएट वैसा बनाने की कोशिश में है। यहां तक कि हिंदुस्तान के वजीर आजम ने कहा कि हैदराबाद के जो है सेक्रेटरिएट की तरह ही जो है सारे हिंदुस्तान में होना चाहिए। सारे लोग मजबूर हैं, परेशान हैं। केसीआर साहब ने यह साबित कर दिया, देखो हुक्मरान ऐसा होना चाहिए, देखो हुक्मरान अवाम की जो है दहलीज पर होना चाहिए, हुक्मरान सेक्युलर होना चाहिए, ना कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसके, ये गुलसिता हमारा। तो आज मसाजिद की तामीर, सेक्रेटरिएट के बैक साइड जो मसाजिद तामीर हुई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, जहां पर इफ्तिताई तकरीब में चीफ मिनिस्टर साहब और बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, अकबरुद्दीन ओवैसी साहब, उलमाए कराम, मशाइखीन इज़्ज़ाम और तेलंगाना की गवर्नर साहबा भी मौजूद थी। सभी देखते रह गए दोनों मसाजिद की तामीर। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं चीफ मिनिस्टर केसीआर साहब का शुक्रिया इसलिए अदा करूंगा कि आपने सेक्रेटरिएट को तो तामीर किया, लेकिन मसाजिद को खूबसूरती से जो है मसाजिद को तामीर किया। और आज मुसलमानों में जोश है, खुरोश है। आज हम यही चाहते हैं। मैं मुसलमानों से यह अपील करूंगा कि 30 नवंबर को आपको फैसला करना है, हक का साथ देना है। हक केसीआर साहब हैं, हक बुलंद होने को होता है, बातिल खत्म होने को होता है, और आप हक का साथ दीजिए। और केसीआर साहब को आपने 10 साल आजमा लिया है, और तेलंगाना को और मजीद तेजी से आगे बढ़ाने के लिए, अपने बच्चों के दरख्शां मुस्तकबिल के लिए, ब्राइट फ्यूचर के लिए आपको याद रखिए, अपने वोट भी देना है, घर के महल्ले वालों के वोट भी डलवाना है, अपने घर वालों के वोट भी देना है, और आपके बरकत के वोट जरूर देना है, क्योंकि आपके वोटों में बरकत है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बादशाह गर का मौखूफ दिया है। मुसलमानों, आज हम एक नई तारीख बनाएंगे और केसीआर साहब को फिर से दोबारा इख्तिदार देंगे, हैट्रिक चीफ मिनिस्टर बनाकर सारे हिंदुस्तान को यह बताएंगे कि हमारा लीडर सेक्युलर, हमारे लीडर की स्कीमात सेक्युलर, हमारे लीडर की पॉलिसी सेक्युलर, हमारा लीडर पर यही कहूंगा कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। केसीआर साहब फिर से कामयाबी के साथ जो है इंशाअल्लाह दिसंबर के पहले हफ्ते में जो है हैट्रिक चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ लेंगे। इंशाअल्लाह मुसलमान भी साथ हैं, बीसीज और एससीज भी साथ हैं, 4 करोड़ अवाम साथ हैं, और अवाम के दिलों की धड़कन केसीआर हैं, और केसीआर साहब जो है अवाम के दिलों पर हुकूमत करते हैं, और केसीआर साहब जो है एक सेकुलरिज्म का सिंबल हैं, और हम सब मिलकर कार के निशान को वोट देना है। कार का निशान आपका ब्राइट फ्यूचर है, कार का निशान तेलंगाना का डेवलपमेंट है, कार का निशान आपकी तरक्की की जमानत है। कार को वोट दीजिए, कार में बैठ कर जाइए, कार को वोट दीजिए और अपने वोट दीजिए, बरकत के वोट दीजिए। जय तेलंगाना, जय केसीआर।